السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل مور بی ولاگز. اب میں اثر کا ٹائم ہے، یہ دیکھیں یہاں پر ہلکی ہلکی دھوپ ہے. اب میں نہا دھو کے ریڈی ہوئے ہوں. میں نے کہا اپنے ویورس کے لیے آج ولاگ بنا لیتے ہیں. اب سب سے پہلے ہمارا یہ کام ہے، کبوتروں کو دانہ پانی دیتے ہیں صبح سے. انہوں نے کچھ نہ کھایا نہ ان کو باہر نکالا ہے. سب سے پہلے ان کو باہر نکالتے ہیں اور ان کو دانہ پانی دیتے ہیں. یہ دکھایا، یہ ہمارے کبوتر ہیں، چار کبوتر ہیں. یہ دیکھیں، یہ ان کو اب باہر نکالتے ہیں پھر آپ کو دکھاتے ہیں. اب جب تک ہم یہ باہر نکلا ہم ان کے لیے دانہ پانی اٹھا دیتے ہیں. آگے چلیں آپ کو دانہ پانی ابھی دانہ اٹھا گیا ہوں. میں نے دیکھا یہاں پر کبوتر تو نہیں بیٹھے. میرے کا کبوتر کدھر گئے؟ ابھی یہ اوپر اڑ رہے تھے، اب اوپر چلے گئے، وہاں پر بیٹھ گئے ہیں. اب یہ ابھی نیچے اتر آئیں گے، ان کو دانہ ڈالتے ہیں پھر آپ کو دکھاتے ہیں. یہ ابھی آ رہے ہیں نیچے، پھر آپ کو دکھاتے ہیں. جب تک ہم ان کے لیے پانی بھرتے ہیں، یہ اس کو یہاں پر رکھتے ہیں، اس کو اٹھاتے ہیں اور پانی. یہ میں سے ڈر کے ابھی میں ادھر آیا ہوں نا، یہ ابھی ادھر اڑ رہے ہیں اوپر. اب ان کو ادھر چلتے ہیں پھر آپ دکھاتے ہیں، پھر آپ کو دکھاتے ہیں. اب ایک کبوتر اوپر بیٹھا ہے، اب اس کو نیچے بلاتے ہیں پھر آپ کو دکھاتے ہیں. جلدی جیسے میں ابھی پانی رکھوں گا یہ آئے گا نیچے. یہ ابھی پانی کے اوپر آ رہے ہیں. یہ دیکھیں ڈال دیتے ہیں. اب یہ کھا لیں گے، اب اس کو بند کرتے ہیں پھر رکھ کرتے ہیں. بند ہو گیا، اب اس کو رکھ کرتے ہیں پھر آپ دکھاتے. میں نے کام چل کیا ہے، پھر موسم اچھا ہو گیا، میں آپ کھڑا ہوں. یہ دیکھیں یہاں پر دھوپ ہے، آپ کو یہاں سے میں آپ کا دھوپ کا نظارہ دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں 1 2 3 4 دیکھیں، اللہ تعالیٰ کے قدرت کا نظارہ دیکھیں آپ. میں یہاں پر کھڑا ہوں آپ گھر میں. میں اس کو ولاگ یہیں پر اینڈ کر دیتا ہوں. امید کرتا ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے تو لائک سبسکرائب لازمی کر دینا. ملے گا کل، ابھی اجازت اللہ.